لہجہ غزل امام بخش ناسخ، آواز و پیشکش راحیل فاروق. وہ نہیں بھولتا جہاں جاؤں، ہائے میں کیا کروں کہاں جاؤں. یہ نہیں چاند ہے وہی محبوب، کس طرح تابہ آسمان جاؤں. آئی یاد اس کی زلف کی زنجیر، توڑ کر اب تو بیڑیاں جاؤں. رہنمائی کرے جو عالم غیب، وہ جہاں ہے نہاں وہاں جاؤں. کتنے روزوں سے غم نہیں کھایا، اس کے گھر آج مہمان جاؤں. ہو نہ گل گشت میں کہیں وہ گل، جی میں ہے آج بوستان جاؤں. خاک اڑاتا ہوا ہر ایک بن میں، صورت گرد کارواں جاؤں. جی میں حسرت ہے قاصدوں کی طرح، ڈھونڈتا یار کا مکان جاؤں. گھر میں بیٹھا رہوں توکل پر، سچ ہے ناسخ کہاں کہاں جاؤں.